بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. معزز مہمانان کرامی، بزرگوں، دوستو، السلام علیکم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ محفل پاک ہمارے ہر دل عزیز بھائی محترم جناب محترم المقام حافظ قاری عبد الحفیظ صاحب عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے کل مکہ المکرمہ روانہ ہو رہے ہیں، تو یہ محفل پاک ان کے عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کی خوشی میں سجائی جا رہی ہے. یہ مختلف مختصر سی محفل ہے، سادہ ہے لیکن پروقار ہے، کیونکہ اس محفل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوگا، آپ کی صلاح خوانی ہوگی، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوگا. تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم جیسے گناہ گاروں کو بھی اپنے گھر کے لیے سعادت نصیب فرمائے. تو محفل پاک کا باقاعدہ طور پر تلاوت کلام مجید سے محفل کا آغاز کرتے ہیں. میں تلاوت کلام مجید کے لیے دعوت دوں گا میرے بڑے ہی احترام کے قابل جو اس محفل کی رونق ہیں اور جن کی وجہ سے یہ محفل سجائی جا رہی ہے. میری مراد محترم جناب قاری حافظ عبد الحفیظ صاحب سے میں ملتمس ہوں کہ وہ تلاوت کلام مجید سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں.